بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیو، آج کا میرا جو ٹوٹکا ہے وہ کھانسی پر ہے۔ یعنی کھانسی کبھی کبھار اتنا تنگ کرتی ہے کہ بس اس سے جان چھڑانا مشکل ہو جاتی ہے، نہ کوئی دوائی اثر کرتی ہے، نہ کسی اور چیز سے فائدہ پہنچتا ہے۔ تو یہ نہیں میں کہتا ہوں کہ میری چیزوں سے فائدہ پہنچے گا، فائدہ اللہ رب العالمین نے دینا ہے، آرام بھی اللہ رب العالمین نے دینا ہے۔ انسان تو کوشش ہی کر سکتا ہے۔ میری یہ کوشش ہے کہ میں آپ تک یہ ٹوٹکا پہنچا دوں۔ ٹوٹکا اتنا مشکل نہیں ہے، بہت آسان سا ٹوٹکا ہے، لیکن اس کو کرنے کے لیے آپ کو تھوڑی سی کوشش کرنی پڑے گی، محنت کرنی پڑے گی تھوڑی سی۔ کام میں ایسا کرنا ہے کہ آپ نے بازار سے، دکان سے تھوڑا سا میوہ لے لینا ہے۔ میوہ مطلب جس کا بھی ہو مطلب بغیر دانے والا ہو یا دانے والا، کوئی بھی میوہ ہونا چاہیے، مقصد کہنے کا ہے۔ تو آپ نے اس کو یہ کرنا ہے کہ وہ لے کے آنا ہے اور اس کو لا کے اپنے کچن میں اس کو اس طرح کرنا ہے کہ توے پر اس کو ڈال کے اوپر ہلکا سا تیل چھڑکاؤ کر دینا ہے۔ چمچوں کے حساب سے نہیں ڈالنا کہ 1 ٹی سپون ڈال دیں، 2 ڈال دیں، نہیں، ہلکا سا چھڑکاؤ کر دینا ہے اور ہلکی آنچ پر اس کو تھوڑا سا بھون لیں۔ بھوننے سے کہ وہ کچا بھونا جس کو بولتے ہیں، یعنی آدھا کچا آدھا پکا، تو اس کو تھوڑا سا بھون لیں، یعنی سرخ ہلکا سا کر لیں۔ جب وہ سرخ ہو جائے تو چولہے کو بند کر دیں۔ اب اس کو ٹھنڈا کریں گے تو وہ مزید سوکھنا شروع ہو جائے گا۔ تو اب یہ کرنا ہے کہ آپ نے رات کو سونے سے پہلے اس کو کھا لینا ہے۔ مقصد کہنے کا یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اتنا سا میوہ ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ اتنا سا زیادہ کر لیں اور پھر آپ کو تکلیف دے تو آپ مجھے کہیں یار یہ ایک ایسا ٹوٹکا بتایا کہ ہماری ستیہ ناس ہو گئی ہے۔ تو تھوڑا سا جتنا آسانی سے آپ کھا سکیں۔ تو اس کو یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ پانی اس کے اوپر سے نہیں پینا، پانی آپ آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ پہلے پی لیں، اس کے بعد وہ آپ استعمال کریں۔ تو اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ کی کھانسی 3-4 دنوں کے اندر ختم ہو جائے گی۔ امید ہے کہ 1-2 دن میں استعمال کرنے سے ختم ہو جائے گی، لیکن آپ 3-4 دن اس ٹوٹکے کو کر لیں، انشاءاللہ اللہ پاک شفا دینے والا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے اور ہمیں کامل ایمان عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔